نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه ولا تخافوا ولا تحزنوا الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين صدق الله العظيم یقینا وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا پروردگار اللہ ہے پھر اس پر جم گئے ان پر نازل ہوتے ہیں فرشتے کہ نہ خوف کھاؤ نہ غمگین ہو اور خوشخبری حاصل کرو اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ہم ہیں آپ کے ساتھی دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ اور وہاں ہوگا آپ کے لیے وہ سب کچھ جس کی خواہش آپ کے جی میں ہوگی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ اور دیا جائے گا وہاں وہ سب کچھ کہ جو تم طلب کرو گے اس کے بعد فرمایا نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ یہ ابتدائی مہمان نوازی ہوگی اس ہستی کی طرف سے جو غفور اور رحیم ہے نزول کہتے ہیں عربی زبان میں کسی مہمان کی آمد پر فوری طور پر جو چیز پیش کی جائے دو الفاظ علیحدہ علیحدہ ہیں نزیل مہمان کو نزیل بھی کہتے ہیں اور ضیف بھی کہتے ہیں ضیف کی جمع ضیوف مہمان نزیل وہ اس وقت ہے جبکہ وہ ابھی آپ کے دروازے پر آ کر اترا ہے یا اونٹ پر آیا ہے سوار ہو کر اونٹ بٹھا کر اترا تو وہ نازل ہوا ہے ابھی نازل ہوا ہے اونٹ پر سے گھوڑے پر تھا گھوڑے سے اترا ہے کار پر تھا کار پر سے اترا ہے تو یہ نزیل ہے فوری طور پر اس کی حیثیت نزیل کی ہے جب وہ آپ کے ہاں آ کر جم گیا آپ نے اس کے لیے کوئی کمرہ جو ہے ٹھیک کر دیا یہاں آپ کو ٹھہر بیٹھنا ہے یہاں رہنا ہے یہ جگہ ہے اب وہ آپ کا ضیف ہے ضیف جو ہے وہ مہمان کو کہتے ہیں اور یہ آپ دیکھتے ہیں آج بھی دنیا کے اندر رواج ہے جیسے ہی کوئی آتا ہے پہلے آپ اسے موسم کی مناسبت سے ٹھنڈا یا گرم پیش کرتے ہیں کوئی چائے یا کوئی ٹھنڈا شربت پھر تیاری ہوتی ہے پھر اہتمام ہوتا ہے اور اس کے لیے ضیافت پھر وہ ضیافت کہلاتی ہے ابتدا میں جو چیز آپ دیں گے وہ نزل کہلائے گا نزیل کے لیے اسی لفظ کی مناسبت سے نزل ابتدائی مہمان نوازی اور ضیف کی مناسبت سے ضیافت اب ضیافت جو ہے اس میں ظاہر بات ہے کہ اہتمام ہوتا ہے طرح طرح کے کھانے جو ہے اس میں شامل کیے جاتے ہیں اس کے لیے پوری طریقے سے تردد کر کے اہتمام ہوتا ہے یہ ساری نعمتیں جو گنوائی گئی ہیں اب نوٹ کیجئے یہ نزل ہے اس کا کیا مطلب ہے کہ ضیافت کا جو تصور ہے اللہ کی طرف سے جو ضیافت ہوگی وہ تو ہمارے خیال سے گمان سے تخیل سے تصور سے ماورا ہے یہ سب کچھ جو ہمارے نفوس میں اشتہا تھی لیکن ہم نے اپنی زندگی میں حیات دنیاوی میں اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی کی وجہ سے اپنے نفس کی لگامیں کھینچ کر رکھی اپنے نفس کو وہ سب کچھ فراہم نہیں کیا جو ہم کر سکتے تھے حرام راستے سے کرتے تو نفس کو وہ سارے اس کے تقاضے پورے کر دیتے تھے ہم نے نہیں کیے اب اس کا بدلہ کیا ہے کہ قیامت میں جنت میں آپ کے وہ سارے تقاضے جو ہیں ان کی بھرپور تسکین کا سامان کر دیا جائے گا یہ اس کا بالکل منطقی طور پر جو ہے یہ اس کا بدلہ ہے اس کی جزا ہے پھر یہ کہ ہر شخص اپنے شعور کی سطح اپنے فہم کی سطح اس کے اعتبار سے جو طلب کرے گا وہ اس کو دے دیا جائے گا لیکن یہ دونوں چیزیں مل کر بھی نزل ہیں ابھی یہ ضیافت نہیں ہے ضیافت کے اعتبار سے ذرا آپ احادیث اگر پڑھیں گے تو یہ بخاری اور مسلم متفق علیہ اور دوسری بہت سی احادیث کی کتابوں میں موجود ہے حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ
قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز وجل, یہ حدیث قدسی ہے, یعنی حضور فرما رہے کہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے, عز وجل نے یہ کہا ہے, اعددت لعبادی الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کیا ہے وہ کچھ, ما لا عین رات, جو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, ولا اذن سمعت, اور کسی کان نے سنا نہیں, وما خطر علی قلب بشر, اور کسی انسان کے دل پر اس کا خیال تک کبھی نہیں گزرا. پھر حضور نے فرمایا وقرؤوا ان شئتم, اگر تم چاہو تو اس مضمون کی مناسبت سے قرآن کے یہ الفاظ پڑھ لو, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, سورہ یہ سجدہ کی آیت ہے, یہ حامیم سجدہ ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں, اور صرف سورہ سجدہ جو ہے یہ ہے سورہ سجدہ علیحدہ الف لام میم سجدہ. فلا تعلم نفس, کسی جی کو معلوم ہی نہیں ہے جو کچھ ہم نے چھپا کر رکھا ہے ان کے لیے, آنکھوں کی ٹھنڈک کے اعتبار سے جو کچھ ہم نے ان کے لیے تیار کیا ہوا ہے وہ کسی انسان کے علم میں آ ہی نہیں سکتا. مالا عین رات, کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, ولا اذن سمعت, کسی کان نے سنا نہیں, وما خطر علی قلب بشر, کسی انسان کے دل پر اس کا احساس اور خیال تک نہیں گزرا. وہ نعمتیں ہیں جنت کی اصل ضیافت والی نعمتیں, یہ جو نعمتیں گنوائی گئی ہیں, لکم فیہا ما تشتہی انفسکم, تمہارے نفوس کے اندر جو تقاضے ہیں, جو خواہشیں ہیں, جو ودیعت کی تھی اللہ تعالیٰ نے, تم نے ان کی لگاموں کو کھینچ کر رکھا اپنی حیات دنیاوی میں, اللہ تعالیٰ کے حلال پر اکتفا کی, حرام میں منہ نہیں مارا, اس کی جزا یہی ہوگی کہ تمہاری تمام جتنی بھی تمہاری نفسانی طلب ہیں ان سب کی بھرپور جو ہے تسکین کا سامان ہوگا. اور پھر جو تم مانگ سکو, مانگو جو مانگو, مانگو جو مانگنا ہو. اب ظاہر بات ہے ہر شخص اپنی ذہنی سطح کے مطابق مانگے گا. یہ تو ہے نزل, نزلا من غفور الرحیم, اس ہستی کی طرف سے ہے جو غفور اور رحیم ہے. باقی جیسا کہ میں نے عرض کیا, جو اصل ضیافت ہے وہ تو وہیں جا کر معلوم ہوگی, اللہ نے وہاں پہنچا دیا تب پتہ چلے گا. باقی ساری یہ جنت کی جو نعمتیں بیان ہوتی ہیں, سورہ رحمان میں ہوں, سورہ دہر میں ہوں, سورہ واقعہ میں ہوں, یہ ساری نعمتیں در حقیقت ان دو کیٹیگریز کے اندر ہیں. ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون, وہ جو اصل ضیافت ہے اللہ تعالیٰ کی, عادت تو میں نے تیار کیا ہے, لعبادی الصالحین, اپنے نیک بندوں کے لیے, ما لا عین رات, وہ چیزیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, ولا اذن سمعت, نہ کسی کان کے نے سنی, ولا خطر علی قلب بشر, کسی انسان کے دل پہ ان کا خیال تک نہیں آیا, وہ چیزیں ہیں جو وہاں فراہم کی گئی ہیں. اچھا, اس کے بعد فرمایا نزلا من غفور الرحیم, یہ غفور اور رحیم ہستی کی طرف سے ہے. یہ الفاظ یہاں کیوں لائے گئے؟ تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ جنت کا حصول محض اپنی کوشش, جد و جہد, اپنے اعمال سے ممکن نہیں. جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی شان غفاری اور شان رحیمی جو ہے دستگیری نہ کرے, اس وقت تک جو ہے جنت کا حصول ممکن نہیں ہے. اس ضمن میں ایک حدیث سن لیجئے, یہ حدیث مسلم شریف کی ہے, حدیث نبوی عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاربوا وسددوا واعلموا انہ لن ینجو احد منکم بعملہ, قالوا ولا انت یا رسول اللہ, قال ولا انا الا ان یتغمدنی ربی برحمت منہ وفضل. حضور نے فرمایا دیکھو, سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے رہو, اور استقامت, صداد کے معنی استقامت ہے, امام نووی نے صداد کے معنی مسددو جو آیا ہے, مستقیم رہو, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. اور یہ جان لو کہ تم میں سے کوئی شخص بھی محض اپنے عمل کے بنیاد پر نجات حاصل نہیں کر سکے گا. اس پر کسی صحابی نے بڑی جرت کا, بڑی جسارت کا معاملہ کیا, ولا انت یا رسول اللہ, اے نبی, اے اللہ کے رسول, کیا آپ بھی محض اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکیں گے؟
غور کیجئے، بڑی ہمت کی کسی نے، اور ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے. اگر وہ یہ ہمت نہ کرتے تو جو جواب حضور نے دیا وہ ہم تک کیسے پہنچتا، یہ حقائق کیسے ہم تک پہنچتے. فرمایا ولا انا، ہاں میں بھی، الا ان یتغمدنی ربی برحمت منہ وفضل، الا یہ کہ میرا پروردگار مجھے ڈھانپ لے اپنی رحمت اور فضل سے. جب تک اللہ تعالی کا فضل اور رحمت مجھے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی داخل نہیں ہو سکتا. تصور کیجئے ہم نے کتنا آسان سمجھا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. ہمارے نزدیک، ہمارے عوام کے نزدیک تو محض یہ بات کہ ہم مسلمان ماں باپ کے گھر پیدا ہو گئے، مسلمانوں کے سے نام ہے، کبھی کبھی جب اللہ توفیق دے دیتا ہے خاص نماز پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہم لیکن جنت تو ہمارا پیدائشی حق ہے، برتھ رائٹ، یہ ہمارا حق ہے جیسے بھی ہے، لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہے. جب تیرے محبوب کی امت میں ہے تو ظاہر بات ہے کہ ہم تو بخشے بخشائے ہیں. یہ تصور ہے ہمارے عوام کا. اور رسول اللہ فرما رہے ہیں قاربو وسددو، دیکھو سیدھے راستے پر چلو اور استقامت کا مظاہرہ کرو. وَعْلَمُوا أَنَّهُ لَنْ يَنْجُوَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ بِعَمَلِهِ، اور اس چیز کو پیش نظر رکھو کہ تم میں سے کوئی بھی محض اپنے عمل کی بنیاد پر نجات نہیں پا سکے گا. قالو، لوگوں نے کہا ولا انت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کیا آپ بھی؟ قالا ولا انا، ہاں میں بھی نہیں، الا ان یتغمدنی ربی برحمت منہ وفضل، الا یہ کہ پروردگار مجھے ڈھانپ لے اپنی رحمت کی چادر مجھ پر تان دے، اپنے فضل کی چادر مجھ پر تان دے، اسی شکل میں میں جنت میں داخل ہوں گا. نزل من غفور الرحیم، یہ نزل ہوگا اس ذات کی طرف سے جو غفور الرحیم. اب اگلا مرحلہ کیا ہے؟ جس شخص کی باطنی کیفیات یہ ہیں، اب نوٹ کر لیجئے، جس کو ہم نے ان تین آیتوں میں پڑھا، اللہ کی ربوبیت پر دل ٹھک گیا، اللہ کی رزاقیت پر دل ٹھک گیا، وہ رزق ہم پہنچائے گا، ایسے شخص کی اصل امنگ، اصل خواہش کیا ہوگی دنیا میں؟ کیا مال و دولت دنیا کا وہ حریص ہوگا؟ کیا دنیا کی آسائشوں اور تعیشات کی اس کے اندر طلب ہوگی؟ یہ اولیاء اللہ، ان کی ایک ہی طلب رہ جاتی ہے دنیا میں. آخرت میں طلب اللہ راضی ہو جائے، اللہ سے محبت، جنت میں داخلہ، وہ آخرت کی طلب ہے. دنیا میں صرف ایک طلب ہوگی، میں جتنے بھی زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اللہ کے راستے پر لا سکوں، جو بھٹکے ہوئے ہیں، بھولے ہوئے ہیں، سوئے ہوئے ہیں، مدہوش ہیں، مال مست ہیں، حال مست ہیں، ان کو میں اس مستی کی کیفیت سے نکالوں، غفلت کی کیفیت سے نکالوں، ان کا رخ سیدھا کروں، وہ بھی اللہ سے محبت کریں، وہ بھی اللہ پر ایمان لائیں، ان کا بھی قلبی رشتہ اللہ کے ساتھ استوار ہو جائے، یہ ہوگی ان کی اصل طلب، یہ ہوگی ان کی اصل خواہش. دنیا کی کسی اور شے کے لیے کوئی بھاگ دوڑ، میں اپنا وقت صرف کروں تاکہ دنیا کی کچھ آسائشیں حاصل کر سکوں، کیوں نہ وہی وقت صرف کروں کہ اللہ کے کچھ بندوں کو اللہ کے سیدھے راستے کی طرف بلا لوں، میرا اپنا وہی وقت ہے نا. میں اگر تعیشات کی فکر کروں گا تو کچھ وقت لگانا پڑے گا، محنت کرنی ہوگی، کچھ کمانا ہوگا، کما کر میں اپنے لیے عیش کے سامان فراہم کر سکوں گا. یہی میرا اصل سرمایہ، میرا وقت ہے، اس وقت کو کیوں نہ میں لگاؤں کہ کچھ اللہ کے بندوں کو سیدھی راہ پر لے آؤں. حضور نے فرمایا ایک مرتبہ حضرت علی سے رضی اللہ تعالی عنہ، یا علی ان یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے سے کسی ایک انسان کو بھی ہدایت دے دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بڑی دولت ہوگی. عرب کی اصل دولت اونٹ، نر اونٹ ہو، جوان ہو، کیا کہنے ہیں،
مادہ ہے, گابن ہے, کیا کہنے, بڑی دولت ہے. اور سرخ اونٹ جو ہے ان کے ہاں بہت قیمتی شمار ہوتا تھا. اَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا, ہدایت دیتا اللہ, تم نہیں دے سکتے, تمہارے ذریعے سے اللہ ہدایت دے دے. یہ ہے اصل الفاظ. حضور اپنے بارے میں فرماتے ہیں, اللہ معطی وانا قاسم, دینے والا عطا کرنے والا صرف اللہ ہے, میں تو تقسیم کرنے والا ہوں. انا القاسم, تقسیم کرنے والا, معطی عطا کرنے والا, دینے والا وہ اللہ ہے. داتا وہ ہے اور کوئی داتا نہیں, داتا ایک اللہ ہے, دینے والا وہ ہے. انا القاسم, میں تقسیم کرنے والا ہوں. ہدایت اللہ دے گا لیکن تمہارے ذریعے سے, تم ذریعہ بن جاؤ اس کی ہدایت کا, تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. دیکھیے اس میں ذرا تھوڑی سی بات سمجھ لیجئے, یہ جو نقشہ ہے یہ ہمارے صوفیاء کرام اولیاء اللہ پر صد فیصد راستہ تھا. شیخ معین الدین اجمیری کیا کرنے آئے تھے یہاں؟ کوئی ایکسپورٹ امپورٹ کا کاروبار کرنے آئے تھے؟ جائیداد بنانے آئے تھے؟ علی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تو اس وقت آئے ہیں یہاں جہاں پہلے یہاں مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی. اس اعتبار سے ان کا یہاں آنا اتنی بڑی بات نہیں ہے. مسلمان حکومت پہلے قائم تھی, یہاں آ گئے, بیٹھ گئے. اور معین الدین اجمیری یہ اس وقت گئے ہیں جبکہ راجپوتانے کے اندر عین راجپوتوں کا گڑھ اجمیر, وہاں تو ہندوؤں کی حکومت ہے, رائے پتھورا کی حکومت, وہاں جا کر بیٹھا اللہ کا بندہ. کوئی خوف تھا اسے کہ ہندو میں مجھے ختم کر دیں گے؟ کوئی خوف تھا کہ یہ رائے پتھورا میرا کیا کرے گا؟ اور ان کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ صرف لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینا, شرک کی گندگیوں سے نکالنا, توحید کے آب حیات سے روشناس کرانا, یہی مقصد تھا. روکھی سوکھی کھا رہے ہیں. یہ بابا فرید رحمت اللہ علیہ, ان کا معاملہ بھی یہ ہے. یہاں بھی اسلامی حکومت قائم ہو چکی تھی لیکن اس علاقے کے سارے جو قبیلے راجپوت ہیں, وٹو اور سیال جو اس علاقے کے سب سے زیادہ طاقتور قبیلے, دونوں کے دونوں جو ہیں انہی کے ہاتھ پر ایمان لائے. ان کا حال کیا تھا؟ پانی میں نمک ڈال کر اس سے روٹی کھا رہے ہیں, کچھ نہیں ہے. اور پانی میں نمک ڈال کر تاکہ روٹی ذرا حلق سے نیچے اتر سکے, یہ ان. لیکن کام کیا تھا؟ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانا. تو یہ نقشہ تو ہمارے سامنے آ جاتا ہے اس لیے کہ یہ ہمارے لیے بڑا معروف ہے. صحابہ کرام کے نقشے کو ہم نہیں سمجھتے. صحابہ کرام ایک اس سے بلند تر لیول پر کام کر رہے تھے, نظام باطل کو ختم کرنا. ایک ہے افراد کو دعوت دینا, ایک ایک فرد, ایک ایک فرد, ایک ایک فرد, افراد ٹھیک ہو جائیں, ان کے عقائد ٹھیک ہو جائیں. ایک ہے غلط نظام جو سر کے اوپر مسلط ہے, باطل کا نظام جو غالب ہے, قائم ہے, نافذ ہے, شہنشاہیت, قیصر روم کی شہنشاہیت, کسرا ایران کی شہنشاہیت, اس کا خاتمہ کرنا. جس کے لیے کہ ایک صحابی کا قول آتا ہے, جب ایرانی سپہ سالار نے پوچھا کہ تم کیوں ہم پر حملہ آور ہو گئے, ہمارا تو تمہارے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے, کوئی بارڈر ڈسپیوٹ نہیں ہے, اور پہلے بھی تم لوگ آتے تھے, تم جنگلی قبائل تھے تمہارے, آتے تھے لوٹ مار کر کے واپس چلے جاتے تھے, اب تم ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ رہے, تو کیا ہوا ہے؟ تمہاری جو کیفیت بدل گئی ہے, اسینشل چینج تمہارے اندر آ گئی ہے, یو ہیو چینج آل ٹوگیدر, ہاؤ کم, کیسے ہوا ہے؟ اس پر جواب دیا گیا, انا قد ارسلنا, دیکھیے پہلے ہم خود آتے تھے, اب ہمیں بھیجا گیا ہے. اللہ نے بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, محمد نے بھیجا ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم, وفدا و آباؤنا و امہاتنا. انا قد ارسلنا لنخرج الناس من ظلمات الجہالت الى نور الایمان, تاکہ ہم لوگوں کو نکالیں جہالت اور جاہلیت اور کفر اور شرک اور الہاد کے اندھیروں سے ایمان کی روشنی کی طرف. وَمِن جَوْرِ الْمُلُوكِ إِلَىٰ عَدْلِ الْإِسْلَامِ, بادشاہوں کے ظلم و ستم کے پنجوں سے نجات دلا کر اسلام کے نظام عدل سے روشناس کریں. یہ ہمارا مشن. یہ جو بڑے بڑے محل بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں,
سامان تعیشات جمع ہے وہاں پر، ان کے نرم نرم گدیلے اور ان کے یہ سارا کچھ، اور وہ انواع و اقسام کے کھانے اور ناو نوش اور رقص و سرود کی محفلیں، یہ کس کی کمائی سے ہیں؟ وہ غریب کاشتکار جو میدان میں کام کر رہا ہے کھیت میں، اس کی کمائی کا حاصل آ کر جاگیردار لے جاتا ہے آدھا، اور اس میں سے وہ کچھ اپنے پاس رکھ کر باقی بادشاہ کو بھیجتا ہے تاکہ اپنے ٹھاٹ جمائے۔ ان کی کمر ٹوٹی جا رہی ہے، ان کے بچوں کے لیے بنیادی ضروریات نہیں ہے، سال بھر کے دانے بھی نہیں بچتے ان کے پاس، اور ان کا حال یہ۔ یہ جو ظلم ہے، ظالمانہ نظام ہے، اس نظام کو ختم کر کے، اور وہ عادلانہ نظام جس میں عمر فاروق بیٹھے ہوئے نظر آئے کہ چٹائی پر بیٹھے ہوئے، نہ کوئی محل ہے، نہ کوئی گدیلے ہیں، نہ کوئی مورچھل ہے، کچھ نہیں، ایک عام انسان کی سطح پر۔ یہ مشن تھا صحابہ کرام کا، اور یہ بہت اونچا مشن تھا، بہت اونچا مشن تھا۔ یہ صوفیاء کرام کا مشن اس لیول پر تھا کہ افراد کو بدلنا ہے، نظام کو چیلنج انہوں نے نہیں کیا، جبکہ اصل میں صحابہ کرام نے اصل ٹکر نظام سے مول لی۔ نظام جب ختم ہو جائے گا غلط، تو ظاہر بات ہے کہ اب عام لوگوں کے لیے ان کے ذہن بھی کھل جائیں گے، بات کو سمجھنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، ان کے دل جو ہیں وہ آمادہ ہوں گے کہ اب وہ بات کو سمجھیں۔ یہ ہے اصل میں اولیاء اللہ، جو ہمارے ہاں ہمارا ایک تصور ہے صوفیاء کرام کے بارے میں، اور صحابہ کرام کا جو رول تھا، یہ دونوں اپنی جگہ پر نہایت ہی مستحسن رول ہے، دونوں کردار بہت عمدہ ہے، لیکن یہ کہ ان میں سے ظاہر بات ہے کہ فضیلت جو ہے وہ صحابہ کرام کے رول کو ہے، کہ انہوں نے نظام جو ہے، نظام میں باطل ظالمانہ نظام کو شیٹر کر کے رکھ دیا۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ جو میں نے بتایا کہ جو لوگ اس مرتبہ ولایت پر پہنچ جائیں، ان کی اس دنیا میں ایک ہی خواہش رہ جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اللہ کے راستے پر لے آئیں، اللہ سے روشناس کرا دیں، اللہ سے متعارف کرا دیں۔ یہ متعارف جو ہے معرفت سے بنا ہے نا، معرفت، متعارف کرانا، ایک دوسرے کی پہچان، لوگ اللہ کو پہچان لیں، اللہ تعالیٰ کی عظمت ان پر واشگاف ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے وہ قائل ہو جائیں، اللہ تعالیٰ ہی کو اپنا مقصود و مطلوب اور محبوب حقیقی بنا لیں۔ اس کے لیے چیز ہے جس کا نام ہے دعوت۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، یہ قول یہاں تمیز کے لیے آیا ہے، بات کے اعتبار سے حسین ترین کون شخص ہے؟ شکل و صورت کے اعتبار سے حسین ترین کوئی اور ہو سکتا ہے؟ رنگ و روپ کے اعتبار سے حسین ترین کوئی اور ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ جان لیجئے، انسان کا سب سے اونچا وصف جو اس کو حیوان سے متمیز کرتا ہے، وہ اس کا نطق ہے، گویائی، کلام۔ اسی لیے انسان کو کہتے ہیں حیوان ناطق، حیوان ہے باقی ان کے پاس نطق نہیں ہے، گویائی نہیں ہے، کلام نہیں ہے، ہمارے پاس کلام ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی شے قرار دیا انسانیت کے اوصاف میں سے۔ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان، یہ بیان جو ہے یہ گویا کہ انسان کی سب سے بڑی صلاحیت ہے، ورنہ دیکھنا، ہم دیکھتے ہیں، حیوانات ہم سے زیادہ دیکھتے ہیں، شکاری پرندہ جو ہوتا ہے عقاب، وہ بڑی بلندی سے زمین پر پڑی ہوئی سوئی کو دیکھتا ہے، ایسے حیوانات اور پرندے موجود ہیں جو اندھیرے میں دیکھتے ہیں، ہماری بینائی تو ختم ہو گئی، روشنی ختم ہو جائے ہماری بینائی بھی خلاص، دیکھ ہی نہیں سکتے، حیوانات میں وہ بینائی بھی ہے کہ بغیر روشنی کے دیکھتے ہیں۔ یہ ساری صلاحیتیں ہماری جو حیوانات کے اندر موجود ہیں، بلکہ ہم سے بہتر موجود ہیں، جسمانی طاقت شیر میں ہاتھی میں جتنی ہے، ہم کیا شے ہیں ان کے مقابلے میں؟ ہاتھی کا ایک پاؤں بھی ہمارے اوپر رکھ دیا جائے تو ہمارا کچوبر نکل جائے۔ لیکن ایک شے جو اللہ نے ہمیں دی ہے عقل، اور ایک اسی لیے انسان کو حیوان عاقل بھی کہتے ہیں، اور دوسری شے جو دی ہے وہ نطق، گویائی، علمہ البیان، اللہ نے بیان سکھایا۔ اچھا، اب اس بیان کا مصرف کیا ہے؟ دیکھیے، ایک تو ہے آپس میں ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں،
گفتگو کرتے ہیں، مجھے پانی لا دو، کھانا دے دو، یہ کر لو، وہ کر لو، اس کو چھوڑیے، یہ اصل مصرف نہیں ہے. بڑے مصارف کیا ہیں؟ آپ کو معلوم ہے دنیا کی تاریخ میں بڑے بڑے ڈکٹیٹر محض ڈیموگوگ ہونے کی وجہ سے، بہت بڑے مقرر ہونے کی وجہ سے ڈکٹیٹر بن گئے. ہٹلر ڈیموگوگ، بہت بڑا مقرر تھا، اوریٹر. ہمارے ہاں یہی معاملہ بھٹو صاحب نے کر کے دکھایا تھا، عوام کو کھینچ کے لے گیا اپنے ساتھ. یہ کیا ہے؟ یہ زبان کا کرشمہ تھا اس کا. اسی طریقے سے ایک وکیل بیچارہ جو ہے وہ کورٹس کے اندر دھکے کھاتا پھرتا ہے، وہ زیادہ زیادہ یہ کوئی سرٹیفائی کر دے، 5 روپے لے لے، 10 روپے لے لے، اور اسے کوئی وکیل نہیں بناتا اپنا. ایک وکیل وہ ہے جو ایک پیشی کے 5 لاکھ لیتا ہے، ہیں کہ نہیں ایسے وکیل؟ وہ کیوں لیتا ہے؟ قوت بیان کی بنیاد. قانون اس نے بھی وہی پڑھا ہے، اس نے بھی وہی پڑھا ہے، قانون کی کتاب اس کے پاس بھی وہی ہے، اس کے پاس بھی وہی ہے، لیکن کسی مقدمے کو پیش کر سکنا اپنی قوت بیان کے ذریعے سے، یہ ہے کہ جس کے ذریعے سے در حقیقت اس کی ایک پیشی کی 5 لاکھ. لیکن اب ایک ہے انسان اپنی اس قوت بیان کو استعمال کر رہا ہے صرف اس کام کے لیے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف لے آئے. جیسے اقبال نے کہا، نغمہ کو جاؤ، من کو جا، ساز سکون بہانہ ایست، سوئے قطار می کشم، ناقے بے زمام را. میں کہاں اور نغمہ کہاں؟ میں شاعر نہیں ہوں، مجھے غزل سرا سمجھ لیا گیا ہے، میں نے تو اس کو ایک میڈیم کے طور پر استعمال کیا ہے. اصل میں تو ناقے بے زمام یہ اونٹنی جو اپنی رسی توڑا بیٹھی ہے، اس کی نکیل نہیں ہے، اس وقت بے زمام ہو گئی ہے، بے قابو ہو گئی ہے، کسی حساب کتاب میں آنے کو تیار نہیں. اسے سوئے قطار لا رہا ہوں تاکہ پھر قافلے میں شامل ہو جائے. اللہ کے بندوں کو جو بھٹکے ہوئے ہیں، بھولے ہوئے ہیں، ادھر یا ادھر بھٹک کر رہ گئے، ان کو اللہ کی طرف بلانا، یہ ہے مصرف اس قوت بیان کا. اور یہی سورہ رحمان کے ان 4 آیتوں کے درس میں میں کہا کرتا ہوں کہ وہ 4 چیزیں چوٹی کی ہیں. اور رحمان اللہ کے ناموں میں چوٹی کا، اس لیے کہ آج بھی جیسا کہ آیا درس میں، محض ہم اپنے عمل سے جنت میں نہیں جا سکیں گے جب تک کہ رحمت خداوندی ہماری سازگاری نہ فرمائے. الرحمن علم القرآن، سارے علوم اللہ نے سکھا انسان کو، مگر چوٹی کا علم قرآن کا علم ہے. خلق الانسان، فرشتوں کو اس نے بنایا، جنوں کو بنایا، انسانوں کو بنایا، حیوانوں کو بنایا، آسمان بنائے، زمین بنائی، سورج بنایا، چاند بنایا، لیکن سب سے چوٹی کی تخلیق انسان. مسجود ملائک، اور اس انسان کو جو صلاحیت دی چوٹی کی، علمہ البیان، اس بیان کا، اس صلاحیت، چوٹی کی صلاحیت کا استعمال ہونا چاہیے چوٹی کے کام کے لیے، اور وہ چوٹی کی چیز قرآن ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا، دیکھیے اسی ردیف قافیے میں بات آ رہی ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اور یہ کس سے ہے؟ عن عثمان ابن عفان، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت. اور وہ کیا ہے؟ حضور نے فرمایا، تم میں سے بہترین لوگ ہیں جو قرآن سیکھے اور سکھائیں، پڑھے اور پڑھائیں. یہ ہے نطق انسانی کا بہترین مصرف. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، بات کے اعتبار سے، قول کے اعتبار سے سب سے حسین، سب سے عمدہ، سب سے اعلیٰ، سب سے عرفا کون ہے؟ جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلائے. یہاں بھی ذرا نوٹ کر لیجئے، ایک ہے اللہ کے راستے کی طرف بلانا. سورہ نحل کے آخر میں فرمایا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل بالتی احسن. اللہ کے راستے کی طرف بلانا، امر اور بالمعروف نہی عن منکر کرنا، یہ سب ہے، لیکن یہ لوور لیول ہے، چوٹی کیا؟ اللہ کی طرف بلاؤ، اللہ سے متعارف کراؤ، اللہ کی معرفت دلوں میں پیدا کرو، اللہ ہی کو ان کا محبوب حقیقی، مطلوب و مقصود اصلی بنا دو. یہ تواصی بالحق میں چوٹی کی بات ہوگی، اللہ کی طرف بلانا. جیسے کہ
اب ایک کہاوت سمجھ لیجئے یا واقعہ ہے، حضرت رابعہ بصریہ جو اولیاء میں سے ولیہ ہیں اللہ کی، وہ ایک خاص جذب کی مجذوبیت کی کیفیت میں ایک روز جا رہی تھی، ایک ہاتھ میں ایک لوٹا تھا اس میں پانی تھا، ایک ہاتھ میں ایک مشعل تھی آگ۔ لوگوں نے پوچھا رابعہ کہاں جا رہی ہیں؟ کہ میں جا رہی ہوں اس آگ سے تو جنت کو جلا دوں اور اس پانی سے دوزخ کو ٹھنڈا کر دوں، تاکہ لوگ اللہ کو اللہ کے لیے چاہیں، جنت کے لیے نہ چاہیں، اللہ دوزخ سے بچنے کے لیے نہیں، اللہ کی محبت میں۔ لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، یہ ہے بلند ترین مقام۔ آپ عاشق بن جائیں اللہ کے، آپ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اللہ تعالیٰ کی محبت میں شدید ترین۔ باقی بھی ٹھیک ہے، خیر کی باتیں ہیں، حق کا بات کا کہنا، تواصی بالحق، امر بالمعروف نہی عن المنکر، دعوت الی سبیل رب کا، رب کے راستے کی طرف بلانا۔ لیکن اونچی ترین منزل کیا ہوگی؟ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اور اب اس کے ساتھ فرمایا اس کے شرط لازم کیا ہے؟ وَعَمِلَ صَالِحًا، اگر آپ اچھی سے اچھی دعوت دے رہے ہیں لیکن آپ کا عمل اس کا متناسب نہیں ہے، تو دو نتیجے ہوں گے۔ پہلا نتیجہ یہ کہ دعوت آپ کی غیر مؤثر ہو جائے گی، دوسرا نتیجہ یہ ہوگا کہ دعوت بدنام ہو جائے گی۔ لہذا آپ کا اپنا عمل درست ہونا چاہیے لازماً، وہی دلیل بنے گا، وہی در حقیقت آپ کی دعوت کے لیے اصل طاقت فراہم کرے گی۔ وعمل صالحاً، یہ شرط لازم ہے۔ البتہ اس میں ایک نقطہ ہے، وہ سمجھ لیجئے۔ ظاہر بات ہے کہ انسان کامل کبھی بھی نہیں ہو سکتا، کہیں نہ کہیں کوئی کمی کوئی خامی تو رہ جائے گی نا، کامل تو نہیں ہوگا۔ تو اس احساس کی شدت ایسی نہ ہو جائے کہ اپنی کسی اس طرح کی کمی کی وجہ سے دعوت روک دے، یہ غلط ہو جائے گا، اس سے تو شیطان کا کام بن گیا، دین کو نقصان پہنچا۔ لہذا یہ ذرا باریک راستہ ہے، جیسے آپ سنتے ہیں کہ وہ قیامت میں حشر میں جو پل صراط ہے وہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، ایسے ہی دنیا میں بھی ایکسٹریمز کے مابین جب آتا آدمی نقطۂ عدل پر آتا ہے، اعتدال پر، درمیانی راستہ، وہ بڑا باریک ہوتا ہے۔ اگر اس وجہ سے آپ رک گئے، رکنا نہیں چاہیے۔ اگر آپ میں کوتاہی بھی ہے، دعوت حق دیتے رہیے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، تھوڑے ہوتے ہیں لیکن ہوتے ہیں، جو عمل کر سکتے ہیں اس بات پر کہ انظروا الى ما قال ولا تنظروا الى من قال، دیکھو تم دیکھا کرو کہ کیا کہا گیا ہے، اس پر غور کرو، یہ نہ دیکھو کس نے کہا ہے۔ کوئی آدمی جو اچھا نہیں ہے آپ کو ہیرا دے رہا ہو تو ہیرا آپ لینے سے انکاری کریں گے نہیں۔ لہذا تم یہ دیکھو جو بات وہ کہہ رہا ہے وہ اچھی ہے تو اس کو قبول کرو۔ انظروا الى ما قال، دیکھا کرو کہ اس نے کہا کیا ہے، وہ صحیح ہے غلط ہے، اچھی ہے بری بات ہے۔ ولا تنظروا الى من قال، ادھر مت دیکھا کرو، ہو سکتا ہے اس میں کوئی کوتاہی ہو، کوئی کمی ہو۔ تو اب یہ دونوں پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے، ایک تو یہ کہ مثبت طور پر تو لازم ہے، یہ ہونا یہ چاہیے آپ کا عمل درست ہو، موٹے موٹے اعمال تو درست ہوں، حرام چیزوں سے تو آپ نے اجتناب کر لیا ہو، ٹھیک ہے، کسی مکروہ تنزیہی کسی کام کے اندر اگر آپ مصروف ہیں، چلیے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا۔ اگر کوئی چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، صغائر ہیں، وہ خود بخود بھی دھلتے رہتے ہیں، خود بھی ختم ہو جاتے ہیں، کامل انسان کبھی نہیں ہوگا۔ لہذا ایسا نہ ہو کہ شدت ہو آپ کو کہ میرے دامن پر تو یہ دھبے موجود ہیں، اور یہ اسی کو زیادہ ہوگا جس کے اندر زیادہ نیکی پیدا ہو جائے گی، جس میں اپنے اندر زیادہ تقویٰ ہوگا اس پر اپنی خامیاں کوتاہیاں زیادہ نمایاں ہو جائیں گی، اور اس کی وجہ سے وہ دعوت الی الخیر اور دعوت الی اللہ کا کام روک دے تو یہ نقصان دہ بات ہے۔ بلکہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ خیر کی دعوت دیتا رہے تو یہ آٹو سجیشن کے درجے میں خود اس کے لیے مفید ہو جائے کہ انسان سوچے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں تو مجھے اس کے اوپر پورا اترنا چاہیے۔ بہرحال ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھیے۔
ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. یہ دوسری شرط. اب وہ یہ کہے کہ میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں. اس کی کیا معنی ہے؟ ایک تو یہ کہ یہ کلمہ تواضع ہے. میں کوئی اپنے آپ کو بڑی شے نہیں سمجھتا. عام مسلمانوں میں سے میں مسلمان ہوں. جتنا آدمی اونچا ہو اتنا ہی سر جھکائے. جیسے کہ بہترین مثال جو ہے شیخ سعدی دیتے ہیں کہ درخت کے اوپر جب پھل لگ جاتا ہے تو شاخیں جھک جاتی ہیں. اگر تمہیں اللہ تعالیٰ نے اعمال صالحہ کے پھل لگا دیے تمہارے جسم میں تمہارے وجود میں تو جھکو اکڑو نہیں جھکنا. یہ ہم پڑھ چکے ہیں تیسرے درس میں بھی. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. تو یہ شیخی خوری نہ ہو جائے, اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھنے لگو. یہ ہوتا ہے. اگر اللہ نے مجھے کوئی توفیق دے دی ہے کسی برائی سے بچنے کی اور میں کسی اور اپنے بھائی کو دیکھتا ہوں اس برائی میں ملوث, تو ایک احساس ہوتا ہے میں اونچا ہوں یہ نیچا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ پیدا ہوا آپ کی دعوت کی تاثیر ختم ہو جائے. برائی سے نفرت کریں, برے سے نفرت نہ کریں. برا تو مریض ہے, مریض سے کبھی نفرت نہیں کی جاتی, مریض سے کبھی ناراض نہیں ہوتے آپ. مریض جو ہے وہ تو مریض ہے, اس کو مریض کی حیثیت سے ٹریٹ کیجیے. تو مرض سے جنگ ہے, مریض سے جنگ نہیں ہے. مریض کے ساتھ تو آپ کی خیر خواہی ہے, آپ اس کی بہتر سے بہتر جو ہے چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد شفا عاجلہ کاملہ حاصل ہو جائے. اس اعتبار سے ذرا بھی اپنے اندر اگر گھمنڈ پیدا ہو گیا, غرور پیدا ہو گیا, اگر زوم پیدا ہو گیا, عجب پیدا ہو گیا, یہ وہ چیزیں ہیں. حضور نے فرمایا ثلاث مہلکات و ثلاث منجیات. تین چیزیں ہیں نجات دلانے والی اور تین چیزیں ہیں ہلاک کرنے والی. ہلاک کرنے والی چیزوں میں آپ نے شمار کرایا فعمل مہلکات ہو فہوم متبع. نفس کی خواہش جس کی پیروی کر لی جائے, نفس نے کہا یہ کرو تم نے کرنے لگ گئے, یعنی دیکھا کہ حلال ہے یا حرام ہے. ہوم متبع وشح مطاع. اور مال کی حرص جو ہے تمہارے دل میں, اگر تم اس کی پیروی کرتے ہو اسی کے پیچھے لگتے ہو تو یہ بھی ہلاک کرنے والی چیز ہے. وإعجاب المرء بنفسه وهي أشدهن. تیسری مہلکات میں سے کیا شے ہے؟ انسان کا اپنے آپ کو کچھ سمجھنا, اعجاب, اعجاب المرء بنفسه. اور فرمایا وهي أشدهن, یہ جو ہے شدید ترین ہے, سخت ترین ہے. یہ ان تمام مہلکات میں ہوم متبعن سے بھی زیادہ شدید اور شخن متعن سے بھی زیادہ شدید. اعجاب المرء بنفسہ وہی اشدہن. تو اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اننی من المسلمین, میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں, میرے اندر بھی کوتاہیاں ہیں. بھائی یہ جو آپ کے اندر یہ معاملہ ہے ذرا اس کی اصلاح کر لیجئے. آپ بہت اچھے آدمی ہیں, بہت عمدہ کا کردار ہے, یہ ایک داغ ہے, دھبا ہے, دھو لیجئے. پھر یہ کہ یہ بات کہی جائے تنہائی میں, کہی جائے اکیلے میں, کہی جائے پبلک میں, ڈنکا نہ پیٹا جائے, اس کا ڈھنڈورا نہ پیٹا جائے جس سے اس میں ایک ریئیکشن پیدا ہو. عزت نفس جو ہے وہ انسان کی مجروح ہوتی ہے, کس نے مجھے پبلک کے اندر جو ہے ذلیل کر دیا ہے, تو اس کا نتیجہ الٹا نکلے گا. اسے بڑی حکمت کے ساتھ ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل باللتی احسن. اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ, لیکن کس طور سے؟ حکمت کے ساتھ بلاؤ اور اچھی نصیحت, واعظ حسنہ. اور کہیں جھگڑنا پڑ جائے تو بھی خوبصورتی کے ساتھ جھگڑو. دوسرا اس کے اندر ایک اور مفہوم ہے اور وہ یہ ہے فرقے واریت سے بچنا. کوئی صالح آدمی, کوئی بھی اللہ کا ولی, کوئی بھی داعی اللہ, وہ کھڑے ہو کر اپنا جو ہے فرقہ علیحدہ بنا رہے, یہ بڑی تباہی ہے. قال اننی من المسلمین, ہم بھی مسلمان ہیں. بس جماعت ایک مختلف شے ہے. مسلمانوں میں سے کچھ لوگ ایک کام کے لیے جمع ہو جائیں وہ جماعت ہے. فرقہ ایک مختلف شے ہے, وہ نسلاً منتقل ہوتا ہے. فلاں فرقے کے باپ ہے تو فلاں اس کا اسی کا بیٹا ہو جائے گا. جماعت میں آدمی شریک ہوتا ہے,
اپنے اختیار سے، اپنے سمجھ سے، اپنے فہم سے، کسی مقصد کے خاطر، کسی نصب العین کے لیے اس کا اپنا چوائس ہوتا ہے، اس میں شامل ہوتا ہے. لیکن تفرقہ جو ہے، ولا تفرقوا، فرقہ جو ہے، فرقہ بازی، فرقہ پرستی، نیا فرقہ بنا دینا، نیا نام رکھ لینا اپنے لیے، نہیں. قال اننی من المسلمین، سورہ حج میں فرمایا ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اے مسلمانوں تمہارا نام اللہ نے مسلمین رکھا ہے پہلے بھی اور اب بھی، قرآن میں بھی تمہارا نام مسلمین ہے اور اس سے پہلے بھی. امت مسلمتن، حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے دعا کی تھی، پروردگار ہماری اس اولاد میں سے ایک امت مسلمہ برپا کیجیے، اور ان میں ہی اپنا ایک رسول اٹھائیے صلی اللہ علیہ وسلم، جو انہیں تیری کتاب کی آیات پڑھ کر سنائے اور کتاب کی تعلیم دے اور حکمت دے، ایک حکمت سکھائے اور ان کا تزکیہ کرے، انہیں پاک کرے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. اب یہاں پر مضمون ایک بہت بڑا شروع ہو رہا ہے، لیکن اس کو تو انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم لیں گے. لیکن اس کا پہلا ٹکڑا جو ہے، اس کو اس اعتبار سے اپریشیٹ کرنا کہ قرآن مجید کا انداز کلام کیا ہے. پہلے ایک ایسی بات کہو جس سے کوئی اختلاف کر ہی نہ سکے، یونیورسل ٹروتھ. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئہ، دیکھو بھلائی اور برائی برابر تو نہیں ہوتے نا، کوئی سے انکار کرے گا، اختلاف کرے گا؟ بھلائی بھلائی ہے، برائی برائی ہے، لہذا ان دونوں میں تساوی کی نسبت نہیں ہو سکتی، یہ برابر نہیں ہو سکتے. اس کو اس پر بلڈ کیا ہے آگے چل کر کہ اگر تمہاری مخالفت کی جائے، تمہیں ستایا جائے، تمہیں ایزائیں پہنچائی جائیں، اس لیے کہ یہ ہم پڑھ چکے ہیں اپنے تیسرے سبق میں، یا بنی اقیم الصلاح وامر بالمعروف ونہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک، نماز قائم رکھ اور نیکی کا حکم دے، بدی سے روک، اور پھر جو بیتے اسے جھیل، برداشت کرو. تو جھیلنا اور برداشت کرنا، اس کے بھی رتبے ہیں مختلف. ایک تو یہ ہے کہ آپ کو کسی نے گالی دی، آپ جھیل گئے، برداشت کر دیا، خاموش رہے، جواب نہیں دیا. اور ایک یہ کہ بھائی اللہ آپ کا بھلا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، آپ نے جواباً دعا دی، یہ بلند تر مرتبہ ہو جائے. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ اس مقام پر جو کہ انکارا بلندست آشیانہ، جو انسانیت کے لیے بلند ترین درجہ ہے، اس سے اوپر درجہ صرف ایک ہے، نبوت. لیکن نبوت وہبی شے ہے، اکتسابی نہیں ہے، آدمی اسے خود حاصل نہیں کر سکتا. بلکہ ہے کہہ رہا ہوں تو غلط کہہ رہا ہوں، تھی، اب تو وہ ماضی کی شے ہے، دروازہ بند ہو چکا، ختم نبوت، حضور پر نبوت کا اختتام ہو چکا، اب کوئی نبی نہیں آپ کے پاس. جس نے دعویٰ کیا وہ دجال ہے اور وہ کذاب ہے، جھوٹا ہے، مرتد ہے، واجب القتل ہے. لیکن اب جو نبوت جو ہوتی تھی، جب تھی اس وقت بھی اکتسابی نہیں تھی، قسمی نہیں تھی، وہ بھی تھی، اللہ جس کو چاہے چن لے. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، اللہ نے چن لیے، اللہ کا چناؤ، اللہ کی پسند، محمد مصطفیٰ، احمد مجتبیٰ، اللہ کے چنے ہوئے محمد، اللہ کے پسند کیے ہوئے محمد، اللہ نے چن لیے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ انسان اپنی کوشش سے جو بلند ترین مقام جو حاصل کر سکتا ہے، وہ درجہ ولایت ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا والآخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ ذالک هو الفوز العظیم. اللہ تعالی ہمارے دل میں امنگ پیدا کر دے کہ ہم اس بلند ترین مقام کو حاصل کریں. یہ انسانوں کے لیے ہیں یہ مقام، یہ مقامات ممنوع نہیں ہیں، پروہیبیٹڈ ایریا نہیں ہے. کوشش کرو، محنت کرو، اس درجے اور اس مرتبے کو حاصل کرو. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.